नाज़रीन आदाब। 30 मई 2023 मुताबिक 9 ज़िक़ादा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने पीर को कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के मियाद-ए-कार में हिंदुस्तान पूरी दुनिया में खुद कफील और मुस्तहकम मुल्क के तौर पर आगे बढ़ता नजर आ रहा है और वो दिन दूर नहीं जब हिंदुस्तान तीसरी बड़ी आलमी मईशत बनने के हदफ को न सिर्फ हासिल कर लेगा बल्कि सुपर पावर के तौर पर खुद को कायम करके दुनिया की क़यादत करेगा। मरकज की भारतीय जनता पार्टी हुकूमत के 9 साल मुकम्मल होने के मौके पर वज़ीर आला ने एक होटल में मुनक़िद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मोदी की सर्विस, बेहतर हुक्मरानी और गरीब बहबूद के मॉडल की पूरी दुनिया कायल हो चुकी है। उन्होंने पीएम आवास योजना, बैतुल खला की तामीर, मुतादी बीमारियों पर काबू पाने, हर घर नल योजना समेत कई दीगर फलाही स्कीमों का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के 9 साला मियाद-ए-कार की हुसूलियाबियों पर तबादला ख्याल किया। कर्नाटक में मैसूर के करीब पीर को एक प्राइवेट बस और कार के दरमियान तसादुम में 2 बच्चों समेत 10 अफराद की मौत हो गई। मैसूर की पुलिस सुपरिटेंडेंट सीमा लाटकर ने ये इत्तला दी है। कर्नाटक के वज़ीर आला सिद्धारमैया ने हादसे में हलाक होने वालों के लवाहिकीन को 2-2 लाख रुपए इमदादी रकम का ऐलान किया है। यह हादसा मैसूर जिला के टी नरसीपुरा के करीब पेश आया। नई दिल्ली रूट के धनबाद गोमो के दरमियान निचितपुर रेलवे फाटक पर बेहद दर्दनाक हादसा पेश आया है। यहाँ हाई टेंशन तार की जद में आने से 8 अफराद जिंदा जल गए हैं जबकि 1 दर्जन से ज्यादा लोग बुरी तरह झुलस गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जिंदा जले और झुलसे तमाम लोग ठेके के मजदूर हैं। ये लोग रेलवे लाइन पर पुल लगा रहे थे। इस दौरान पुल 25,000 वोल्ट के हाई टेंशन तार के राब्ते में आया। फिर लम्हे भर में ही 8 अफराद झुलस कर जिंदा जल गए। कर्नाटक असेंबली इंतखाब में जीत के बाद अब आइंदा इंतखाब की तैयारियों को लेकर कांग्रेस की मीटिंग हुई है। दिल्ली में कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी समेत कई सरकर्दा लीडरान ने मध्य प्रदेश से आए लीडरान से मुलाकात की। इस मीटिंग में मध्य प्रदेश के 2 साबिक वज़ीर आला कमलनाथ और दिग्विजय सिंह भी मौजूद थे। राहुल गांधी ने मीटिंग के बाद कहा, हमने अभी तफसील से बातचीत की है। हमारा दाखिली जायजा कहता है कि हमने जिस तरह कर्नाटक में 136 सीटों पर जीत हासिल की थी उसी तरह हम मध्य प्रदेश में 150 से ज्यादा सीटों पर जीत हासिल करेंगे। काबिल जिक्र है कि मध्य प्रदेश में असेंबली की 230 सीटें हैं और रवा साल रियासत में असेंबली इंतखाब होना है। हिंदुस्तानी खलाई तहकीक तंजीम यानी इसरो ने पीर को मुल्क के पहले दूसरी नस्ल के नेविगेशन सैटेलाइट NVS-01 को GSLV-12 लॉन्च व्हीकल के जरिए कामयाबी के साथ लॉन्च किया। सैटेलाइट को मतलूबा मदार में रखने के लिए मदार बढ़ाने का ऑपरेशन किया गया। इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ ने कामयाब लॉन्चिंग के बाद मिशन कंट्रोल सेंटर के साइंसदानों से खिताब करते हुए कहा कि GSLV-F12 मिशन के शानदार नताइज के लिए सबको मुबारकबाद। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह के नस्ली फसादात की शिकार रियासत मणिपुर के दौरे से कबल झड़पों में मजीद 5 अफराद हलाक हो गए हैं, जिसके बाद रियासत में शोरिश के दौरान अमवात की तादाद 80 हो गई है। जराये से मौसूल हो रही रिपोर्ट के मुताबिक मणिपुर के इलाकों सेरूद और सोगोनो में शरपसंदों ने कई घरों को आग लगाई है। वाज़ेह है कि मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह पीर से मणिपुर का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने मणिपुर की मुतहारिब नस्ली इकाइयों से पुरअमन रहने की अपील भी की है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने साबिक वजीर आजम आंजहानी चौधरी चरण सिंह की बरसी के मौके पर विधान भवन इहाते में नस्ब उनके मुजस्समे पर गुलपोशी कर खिराज अकीदत पेश किया। वजीर आला ने कहा कि अजीम किसान लीडर चौधरी चरण सिंह ने रियासत के वजीर आला और मुल्क के वजीर आजम की हैसियत से हमेशा गाँव की तरक्की और देही मईशत को मजबूत करने के लिए काम किया। चौधरी चरण सिंह ने हिंदुस्तान की अक़दार और उसूल के क़याम के साथ साथ ज़मीनी सतह से जुड़े किसानों और मजदूरों की फलाह व बहबूद के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ कर दी। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि मुल्क की तरक्की का रास्ता मवाज़ियात के रास्ते से गुजरता है और मवाज़ियात की तरक्की और खुशहाली की बुनियाद किसान हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के कामों की तारीफ करते हुए मरकजी वज़ीर हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि मोदी के 9 साला मियाद-ए-कार में इतने काम हो चुके हैं जो आज़ादी मिलने के बाद से साल 2014 के दरमियान कभी नहीं हुए थे। उन्होंने कहा कि साल 2019 में हमने कोरोना वबा का सामना किया, उससे पहले हमारे हेल्थ सेक्टर की हालत अच्छी नहीं थी। PPE किट छोड़िए, वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग का काम बंद था। हमने वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग और हेल्थ सेक्टर को मजबूत किया है। पुरी ने ODF अमृत मिशन के तहत नल से जल स्कीम, उज्ज्वला स्कीम, वजीर आजम रिहायशी स्कीम, स्वनिधि स्कीम पर भी तफसीली आंकड़े पेश किए। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर अखिलेश सिंह यादव ने कहा
رہا ہے کہ اتر پردیش میں سماجوادی پارٹی کی وجہ سے بی جے پی میں کھلبلی مچی ہوئی ہے، کیونکہ سماجوادی پارٹی عوام کے لیے لڑ رہی ہے۔ سماجوادی پارٹی کا بھروسہ تنظیم اور کارکنوں پر ہے۔ ان حالات میں ہمیں عوام کے ساتھ رہنا ہوگا اور بی جے پی کی غلط حرکتوں کو بے نقاب کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ آئین اور جمہوریت کو بچانا ہے۔ اکھلیش یادو پیر کو پارٹی دفتر میں عہدیداروں اور کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی آئندہ لوک سبھا انتخابات کی تیاری میں سازش کی سیاست کرنے میں مصروف ہے۔ وہ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے الیکشن جیتنے کی سازش کر رہی ہے، جسے ہمیں ہر قدم پر روکنا اور بے نقاب کرنا ہوگا۔ بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو مایاوتی نے انصاف کے لیے جنتر منتر پر احتجاج کرنے والے ریسلنگ کھلاڑیوں کی حمایت کی ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ عالمی ریسلنگ میں ہندوستان کا نام روشن کرنے والی ہندوستانی بیٹیاں ہندوستانی ریسلنگ فیڈریشن کے سربراہ پر استحصال کا الزام لگا رہی ہیں۔ ان کے سنگین الزامات کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کرنے پر مجبور ہیں۔ مرکزی حکومت کو ان بیٹیوں کو انصاف دلانے کے لیے آگے آنا چاہیے۔ واضح رہے کہ اتوار کو جنتر منتر پر احتجاج کرنے والے کھلاڑیوں کو پولیس نے زبردستی ہٹا دیا اور ان کے خیمے بھی اکھاڑ پھینکے۔ احتجاج کرنے والی خواتین کھلاڑیوں نے بھارتی ریسلنگ فیڈریشن کے صدر برج بھوشن شرن سنگھ پر استحصال کا الزام لگایا ہے۔ اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، لیکن ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی ہے۔ ہندوستان محبت کی سرزمین ہے، لیکن کبھی کبھی ملک کے کئی حصوں میں فرقہ واریت کی وجہ سے ماحول خراب کیا جاتا رہا ہے، لیکن اسی وقت کئی جگہ سے ایسی خبریں بھی آ جاتی ہیں جو تقویت دیتی ہیں۔ پچھلے ایک مہینے میں اتر پردیش اور کرناٹک کے انتخابات سیاسی حلقوں کی غیر فیصلہ کن صورتحال اور پریاگ راج کا ایک واقعہ سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ابھی بھی ہندو مسلم اتحاد باقی ہے۔ اتر پردیش کے مذہبی شہر ایودھیا میں سلطان انصاری نے ایودھیا میونسپل کارپوریشن کے کونسلر کے عہدے کے لیے بلدیاتی انتخابات میں پہلی بار قسمت آزمائی۔ الیکشن کا نتیجہ سامنے آیا تو معلوم ہوا کہ وہ جیت گئے ہیں۔ رام جنم بھومی کے قریب ہندو اکثریت والے وارڈ میں انصاری کو کل 2388 ووٹوں میں سے 996 ووٹ ملے، جو تقریباً 42% بنتا ہے، اور حیران کن بات یہ ہے کہ اس سیٹ پر حکمراں جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی تیسرے نمبر پر رہی۔ اودھنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان نے ترکیہ میں ہونے والے صدارتی انتخاب میں فتح حاصل کر لی ہے۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ یہ صرف ہماری فتح نہیں ہے، بلکہ یہ فتح ترکیہ کی فتح ہے، یہ قوم اور جمہوریت کی فتح ہے۔ صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں کامیابی کے بعد صدر اردوان نے ہمیشہ کی طرح انتخاب کے بعد نتائج کے بارے میں صدارتی محل کی بالکنی سے اپنا روایتی خطاب کیا۔ انہوں نے تمام شہریوں کا شکریہ ادا کرنے کے بعد انتخابات میں حصہ لینے والوں کو بھی مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ وہ کسی سے ناراض نہیں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے قومی مقاصد کی تکمیل اور خوابوں کی تعبیر کے لیے متحد ہوں۔ عمان کے سلطان ہیثم بن طارق آل سعید نے پیر کو اپنے وفد کے ہمراہ رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنہئی سے ملاقات کی۔ انہوں نے اس ملاقات میں ایران اور عمان کے روابط میں فروغ کو دونوں ملکوں کے لیے مفید قرار دیا۔ رہبر انقلاب اسلامی نے سلطان عمان سے ملاقات میں خطے میں صہیونی حکومت کے خطرات کی طرف سے خبردار کرتے ہوئے فرمایا کہ غاصب صہیونی حکومت اور اس کے حامیوں کی پالیسی علاقے کے ملکوں میں اختلاف اور تفرقہ ڈالنا اور امن و استحکام کو غارت کرتا ہے۔ اس بنا پر علاقے کے تمام ملکوں کو چاہیے کہ اس مسئلے پر بھرپور توجہ دیں۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ اسلامی حکومتیں اپنے رابطوں کو فروغ دے کر اپنی شان و شوکت اور عظمت و وقار کو بحال کریں گی۔ یوکرین کی راجدھانی کے علاوہ کچھ اور دیگر علاقوں میں رات بھر دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ ملک کی ڈیجیٹل تبدیلی کی وزارت نے کہا کہ پیر کی صبح یوکرین کے بیشتر حصوں میں فضائی حملے کے سائرن بجنے لگے۔ ملک کی راجدھانی کیو اور کھیرسن کے ساتھ ساتھ کئی دیگر علاقوں میں دیر رات ہوائی حملے کی وارننگ دی گئی تھی۔ واضح رہے کہ کریمین پل پر دہشت گردانہ حملے کے 2 دن بعد 10 اکتوبر سے روس نے یوکرین کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف مسلسل حملوں کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ فروری کے شروع میں یوکرین پاور گرڈ کے سربراہ نے کہا تھا کہ روسی حملوں سے یوکرین کے توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو کروڑوں ڈالر کے نقصان کے علاوہ اربوں میں معاشی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ غیر ترقی یافتہ معاشروں میں انصاف کی تاخیر اور عدالتی کارروائیوں میں غلطیوں کے اعترافات کی ویسے تو کئی مثالیں موجود ہیں، لیکن اب امریکہ میں بھی 400 برس کے بعد 12 ایسے افراد کو بری کیا گیا ہے جنہیں صدیوں پہلے پھانسی دے دی گئی تھی۔ تقریباً 400 سال پہلے نو آبادیاتی امریکہ میں جادو ٹونے کے الزام میں مارے گئے 12 افراد کو اب بری کر دیا گیا ہے۔ سن 1600 کی دہائی کے وسط میں شمال مشرقی ریاست میں 12 افراد پر ڈائن اور جادوگر ہونے اور جادو ٹونا کرنے کے
الزام میں مقدمہ چلایا گیا تھا، ان میں سے 11 کو پھانسی دی گئی تھی جبکہ 1 کو رہائی ملی۔ اب نیو انگلینڈ کی ریاست میں قانون سازوں نے جمعرات کو ایک قرارداد منظور کی جس میں ان ملزمان کی بے گناہی کا اعلان کیا گیا اور ان 9 خواتین اور 2 مردوں کی موت کو انصاف کی کمی قرار دیا گیا۔ شمالی کوریا نے جاپان کو 31 مئی سے 11 جون کے درمیان ایک سیٹلائٹ لانچ کرنے کے بارے میں آگاہ کیا ہے جو کہ ایک بیلسٹک میزائل ہو سکتا ہے۔ جاپانی حکام کا کہنا ہے کہ شمالی کوریا کے لانچ میں ایک بیلسٹک میزائل شامل ہوگا۔ دوسری جانب جاپانی وزیر اعظم نے شمالی کوریا پر زور دیا ہے کہ وہ لانچنگ سے باز رہے، بصورت دیگر وہ اپنے اتحادیوں امریکہ اور جنوبی کوریا کے ساتھ مل کر ایکشن لے گا۔ واضح رہے کہ شمالی کوریا نے سال 2023 کے شروعات میں اپنی پہلی جاسوس سیٹلائٹ پر کام مکمل کر لینے کا اعلان کیا تھا۔ اس طرح کے لانچ میں طویل فاصلے تک مار کرنے والی میزائل ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے گا۔ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔